الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله والذين يقولون ربنا هب لنا من ذريتنا أزواجنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب كائنات غفور الرحیم رب اے پروردگار عالم اے شکور اے غفور اے علیم اے غنی اے سمیع اے بصیر اے جبار و قہار اے غفور الرحیم رب تو عطا کرنے والا ہے تو دینے والا ہے ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اے اللہ تیرے آگے ہاتھ اٹھائے کھڑے ہیں ملک پاکستان کی خیر فرما دے یا اللہ ملک پاکستان پر رحمت کر دے ملک پاکستان پر رحمت کر دے ملک پاکستان میں اسلام کا بول بالا فرما دے دشمنان اسلام کا منہ کالا فرما دے یا اللہ ہمیں نجات دلا دے ہمیں امریکہ جیسے ملکوں سے نجات دلا دے یا اللہ ملک پاکستان پر رحمتوں کا نزول کر دے یا اللہ اگر عمران خان ملک پاکستان کے لیے بہتر ہے تو اس کو حکمران بنا دے یا اللہ اس پر رحمتوں کا نزول کر دے یا اللہ ملک پاکستان کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے ملک پاکستان پر حضرت عمر فاروق جیسا دلیر حکمران بھیجتے یا اللہ ہماری دعاؤں کو سن لے ہمارے ملک کی خیر فرما دے یا اللہ قائد اعظم جیسا لیڈر بھیجتے یا اللہ ان کے صدقے ملک پاکستان پر رحم فرما یا اللہ ہم پر رحم فرما لا الہ الا اللہ محمد الرسول